بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں. پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکون کے دبا دیں تاکہ میری جو ہر نئی آنے والی ویڈیو ہے اس کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے اور آپ بہتر سے بہتر ارننگ کر سکیں. تو فرینڈز، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے آیا ہوں، اس میں آپ فری یو ایس ڈی مائن کر سکتے ہیں. تو فرینڈز، چلتے ہم اپنی سائٹ کی طرف. جیسے ہی پیارے دوستو آپ دیے گئے لنک پہ، نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا. جی، تو فرینڈز اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا. یہ ان کے ایڈز ہیں، سوری ان کا میں کچھ کر نہیں سکتا. تو فرینڈز، جیسے ہی آئیے دیکھیں، یہ یہاں پہ آپ نے سائن اپ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. جیسے یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو کہ آپ نے فل کرنا ہے. یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ اپنا سب سے پہلے آپ نے یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس اور وہی ای میل ایڈریس یہاں پہ ڈالنا ہے. پھر آپ نے یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے. یاد رہے کہ آپ نے پاسورڈ جو ہے نا، اس میں ایک ہیش یا سٹار جو ہے نا، اس وہ لازمی ڈالنا ہے، ورنہ یہ پاسورڈ جو ہے نا کنفرم نہیں کرے گا. تو آپ نے باقی جو ڈیجٹس ہیں وہ ڈال کے اس کے بعد یہاں پہ ہیش یا سٹار ساتھ میں ڈال کے پاسورڈ ڈالنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ وہی پاسورڈ دوبارہ یہاں پہ ڈالنا ہے. یہاں پہ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے میل یا فی میل جو بھی آپ ہیں. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ چوائس کنٹری، جو اس کنٹری سے بھی آپ تعلق رکھتے ہیں تو وہ کر لینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے کیپچا فل کر لینا ہے. کیپچا فل کرنے کے بعد یہ جو تینوں ہیں ان پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، یعنی یہ دو خالی ہوں گے، ان پہ آپ نے کلک کر دینا ہے اور یہاں سائن اپ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی کلک کریں گے تو فرینڈز آپ جو ہے سائٹ کے اوپر چلے جائیں گے. یہاں پہ آپ کو جو ان کا کوئی کنفرمیشن ای میل یا یہ کوئی اور نہیں آئے گا کوئی بھی، تو اس کے علاوہ یہاں پہ آپ جسٹ لاگ ان کریں گے. تو فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے ہی جوائن ہوں تو میں جسٹ یہاں پہ لاگ ان کرتا ہوں. یہ میں نے اپنا یوزر نیم ڈالا، پاسورڈ ڈالا، کیپچا فل کرتے ہیں اور ہم چلے جائیں گے سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر. تو یہاں پہ یہ کیپچا آ گیا اسٹور فرنٹ. لاگ ان پہ کلک کیا. جی تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں تقریباً تھوڑی دیر پہلے میں اس سائٹ پہ جوائن ہوا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سائٹ پہ سب سے پہلے یہ دیکھیں، یہ آپ کو 0.0 جو 5 ہے یہاں پہ اس کا فری کا ملے گا. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ جو ہے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کو اتنا جو ہے فری کا دے گا، 0.0015 جو ہے وہ آپ کو ایوری منٹ دے گا، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ آپ نے جسٹ کرنا کچھ نہیں ہے، اس سائٹ کو اوپن کر کے آپ نے صرف یہاں پہ سٹارٹ مائننگ یا یہاں پہ کر دیں یا یہاں پہ جس جگہ پہ بھی کر دیں آپ نے کرنا ہے، اور آپ کا ایڈز جو ہیں وہ چلنے شروع ہو گئے. آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہے، ایک بار چلے گی، آپ نے بس اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر دینا ہے اور آپ نے اپنے سسٹم پہ کوئی بھی کام کرتے رہنا ہے، آپ کی فری کی یو ایس ڈی مائننگ ہوتی رہے گی. تو فرینڈز، یہ وڈرا پہ چلتے ہیں. یہاں پہ آپ نے وڈرا پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں، یہ ان کے منیمم جو ہے 2.50 یعنی 2.5 جو ڈالر ہے، یعنی 2.50 ڈالر جو ہیں، 2.50 ڈالر جو ہیں، آپ یہاں سے جب آپ کی ہو جائے گی تو آپ یہاں سے لے سکتے ہیں. اور ان کی 5% فیس ہے وڈرا فیس. اور اس کے علاوہ یہ ان کے میتھڈز ہیں، پے پال، پیئر، بٹ کوئن، جس میں آپ چاہیں ان سے آپ جو ہے وڈرا لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ فرینڈز، یہ آپ کا ریفر لنک ہوگا، اس سے آپ اپنے فرینڈز کو جوائن کروائیں گے تو آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہوگا. یہ اس جگہ پہ آپ کاپی کر لیں ریفر لنک کو اور اپنے فرینڈز سے شیئر کریں. تو چلتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ سٹارٹ مائننگ کیش، یہاں پہ آپ جیسے کلک کریں گے تو آپ کی مائننگ جو ہے فری کی شروع ہو جائے گی. یہ دیکھیں، پلیز ویٹ. اور فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ بار چل رہی ہے، جب کلیئر ہوگی تو آپ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ جو ہے ان جتنے وہ کہے گا کہ اتنی آپ کی مائننگ ہو کے گئے تو وہ آپ کو مل جائیں گے. تو ابھی یہ بار کلیئر ہو جاتی ہے آپ کے سامنے، میں آپ کو دکھاتا ہوں. جی جی فرینڈز، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں تک آ چکی ہے، ریڈ ہوگی اور اب یہ گرین ہو جائے گی، یہ گرین ہوگی.
और फ्रेंड्स ये देखें, ये मुझको मिल गए इतने, यानी 150 जो है उसने वो 0.000 के 40 वो मुझे दे दिए। तो फ्रेंड्स मैं अपने अकाउंट पे जाता हूँ, आपको दिखाता हूँ, ये देखें यहाँ पे 195 है, तो मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। ये देखें फ्रेंड्स 210 होगी ये, यानी मुझको जो है दे रही है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे ज्वाइन हो और फ्री की जो अर्निंग है वो कर सकते हैं आप। इसको बस आपने टैब को साइड पे लगा देना है, इसके अलावा आप काम करते रहना, इस टैब को आपने ओपन रखना है साइड पे, तो आपकी फ्री की अर्निंग जो है वो होती रहेगी। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, मेरे ख्याल में आप इसमें एक दिन में आप ये जो इसके 2.50 है वो पूरा कर सकते हैं, और उससे आप जब 2.50 होगा तो आप विड्रॉल ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, जो दोस्त नए हैं वो लाइक कर दें। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, और जो भी दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं वो लाइक ज़रूर कर दें, ताकि मैं आपके लिए और ज़्यादा अच्छी साइट्स ला सकूँ। तो फ्रेंड्स शुक्रिया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।